معزز سامعین گرامی، السلام علیکم. میں آپ کا اپنا ایس ایم قریشی، ایس ایم کیو فن ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم جن بڑے فنکار کا آپ کو تعارف کرانے چلے ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، ہمارے بہاولپور کے رجسٹرڈ نوحہ خان ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ جو ہے نا کچھ ناظرین کو اپنا نوحہ اور ان کے بارے میں بریف کریں. مہربانی، شکریہ. جی مرید حسین صاحب، آپ کا ایک بہت بڑا نام ہے اور سینئر، بلکہ موسٹ سینئر آپ یہاں کے موسیقار ہیں. آپ نے نوحہ خوانی میں بہت بڑا ریکارڈ حاصل کیا اور آپ رجسٹرڈ ہو گئے، اور اس کے باوجود آپ آل راؤنڈر موسیقار ہیں جن میں غزلیں، گیت، بہت کچھ آپ کے پاس علم کا خزانہ قید ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ناظرین کو جو نوحہ سنانا چاہتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم محرم ادارہ شروع ہو چکا ہے، تو اس کے حوالے سے. شکریہ جناب حسن قریشی صاحب کہ آپ نے اپنے چینل پر مجھے دعوت دی. تو یہ نوحہ خوانی کے حوالے سے اب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ جو نوحہ میں اب پڑھنے لگا ہوں تو اس کا مطلع جو ہے کہ یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ جیا، پاک زہرا کی دعا اے شہنشاہ وفا. تو جب یہ کربلا میں شہادتیں ہو گئیں، شہادت امام حسین بھی ہو گئی، تمام شہداء کربلا جو حسین علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ شامل تھے وہ سبھی شہید ہو گئے، جناب حسین علیہ السلام بھی شہید ہو گئے، جناب عباس علمدار جو تھے ان کو یاد کر کر بی بی سکینہ رو رہی تھی، تمام شہیدوں کو یاد کر کے روتی تھی. جناب سکینہ چار سال کا ان کا یعنی کہ سن تھا، یعنی کہ ان کی ایج چار سال کی تھی، معصومہ تھی، اور جناب حسین علیہ السلام کی بہت لاڈلی بیٹی تھی. تو امام حسین علیہ السلام انہیں اپنے سینے پر کھلاتے تھے تو سرکار کو سکون ملتا تھا. تو اس لیے سرکار اپنی اس چار سالہ بیٹی کو سکینہ کہہ کر پکارتے تھے. تو جب سبھی شہدا شہید ہو گئے تو جناب سکینہ اپنے چچا عباس کو یاد کر کر کے روتی تھی. تو اس یہ عنوان ہے جو میں نوحہ پڑھنے لگا ہوں. تو جناب قریشی صاحب، یہ جو نوحہ میں اب پڑھوں گا تو اس نوحے کو کمپوز میں نے کیا ہے. تو اس کے شاعر ہمارے مرحوم دوست بشیر حسین اصغر صاحب، انہوں نے یہ نوحہ لکھا، اسے میں نے کمپوز کیا. اور جیسا کہ آپ میرے بارے میں پہلے میرا تعارف بہت تفصیلاً کرا چکے ہیں، تو اکثر میں کمپوزیشن تو خود ہی کرتا ہوں، تو جو نوحہ بھی میں نے کمپوز کیا ہے، اور میں اکثر جو نوحے پڑھتا ہوں وہ میرے اپنے کمپوز کیے ہیں. تو نوحہ یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ دیا، یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ دیا، پاک زہرا کی دعا، پاک زہرا کی دعا، اے شہنشاہ وفا. یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ دیا. دل کہے آپ سے یہ بات چھپا لی جائے، چھن گئے در ہاں
سکینان تماچے کھائے کیا کہوں کیسے اتاری کیا کہوں کیسے اتاری سر زینب سریدا یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ بھی آ سو گئے ہو لب دریا تمہیں معلوم بھی ہے ڈھلتے عاشور ہوا کیا تمہیں معلوم بھی ہے فرض تیرے تھے مگر فرض تیرے تھے مگر کیے زینب نے آدھا یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ بھی آ باغ زہرا کے حسین پھول سبھی بار گئے تیرے سردار حسین ابن علی مارے گئے خون رونے کے لیے خون رونے کے لیے ایک بیمار بچا یاد کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ بھی آ پاک زہرا کی دعا پاک زہرا کی دعا اے شہنشاہ کرتی ہے سکینہ با خدا لوٹ بھی آ با خدا لوٹ بھی آ با خدا لوٹ بھی آ